अस्सलाम वालेकुम। बीटीसी की प्राइस पिछले 3-4 दिनों में अपनी मेजर स्पोर्ट, जिसके बारे में पिछली वीडियो में आपको बताया था 99,000 की मेजर स्पोर्ट है, उसको 2 बार पिछले 4 दिनों में टेस्ट कर चुकी है। अगर आप इस वक्त मार्केट में जो ट्रेडर्स हैं उनके सेंटीमेंट्स को देखें तो अभी भी बेयर आपको डोमिनेट करते हुए नज़र आ रहे हैं। ये बैकग्राउंड पे आप बीटीसी का लिक्विडेशन मैप देख सकते हैं, जिसमें सेलर्स 2.5 बिलियन से ज़्यादा की बेट्स सेल साइड पे लगा के बैठे हुए हैं। और बल्कि मैं एक और एनालिसिस देख रहा था जिसमें यही कॉइन ग्लास ही ने ट्वीट किया है कि सेलर्स इस वक्त 1,05,000 की बीटीसी की जो प्राइस है उसके ऊपर मैसिव सेल आर्डर लगा के बैठे हुए हैं। इन अदर वर्ड्स, बीटीसी ने अगर रिकवरी करनी है तो $1,05,000 की मेजर इसको रेजिस्टेंस को ब्रेक करना पड़ेगा। बहरहाल मार्केट जब टर्न लेती है तो ये रेजिस्टेंस और सपोर्ट जो है ये किसी वक्त भी ब्रेक हो सकती है, इनका कोई ऐसा को बड़ा मसला नहीं है। अगर हम दूसरी टेक्निकल इंडिकेटर्स में देखें तो बिटकॉइन ने इस साल के मई में अपना जो गोल्डन क्रॉस बनाया था, यहाँ पे मई के महीने में गालबन 22 मई को, वो गोल्डन क्रॉस बनने के बाद बीटीसी ने अपने कई बार नए ऑल टाइम हाई बनाए। सबसे पहले उसने अपना ऑल टाइम हाई बनाया $1,22,000, फिर $1,23,000-24,000, फिर अभी रिसेंटली अक्टूबर ही के महीने में $1,26,000 बनाने के बाद वो जो अक्टूबर है वो 4 अक्टूबर बन गया। और ये जो नवंबर है जिसको नवंबर बोलते हैं, वो भी इस वक्त बीटीसी अपनी स्ट्रॉन्ग मेजर सपोर्ट के पास है। और ये अगर बीटीसी की प्राइस अगले चंद दिन तक यहीं पे ट्रेड होती है या यहाँ से मज़ीद नीचे क्रैश करती है तो फिर अनकरीब बीटीसी के डेली चार्ट के ऊपर आपको डेथ क्रॉस बनता हुआ नज़र आ सकता है। नॉर्मली डेथ क्रॉस और गोल्डन क्रॉस इंडिकेटर्स होते हैं। गोल्डन क्रॉस का मतलब मार्केट यहाँ से पंप करेगी, जैसे मैंने आपको अभी दिखाया कि मई के महीने से गोल्डन क्रॉस बनने के बाद बीटीसी ने अपने नए ऑल टाइम हाई बनाए। डेथ क्रॉस के बाद मार्केट टेक्निकल इंडिकेटर एक तरह का सिग्नल होता है कि यहाँ से मार्केट अब मज़ीद नीचे क्रैश करेगी। ऐसा होता है या नहीं, गॉड नोज़। वैसे तो ये ज़रूरी नहीं मार्केट फंडामेंटल्स को या टेक्निकल्स को ही उन्हीं की 100% उसकी रिस्पेक्ट करे, उसी को फॉलो करे। समटाइम ज़्यादातर फॉलो करते भी हैं और समटाइम इसको फेक इंडिकेटर्स भी आप कह सकते हैं। दूसरा, कैथी वुड की एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट है जो मैं चाहता हूँ आपके साथ शेयर करूँ। उनकी स्टेटमेंट सोशल मीडिया पे आप पढ़ रहे होंगे, वो कह रही हैं कि बिटकॉइन की ग्रोथ इस वजह से आपको नज़र नहीं आ रही क्योंकि जो इमर्जिंग मार्केट्स हैं, यानी हमारे जैसी जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, वहाँ के लोग अपनी मुल्क की जो करेंसीज़ हैं, अपनी नेटिव करेंसीज़ की इन्फ्लेशन से तंग आके वो बजाय इसके कि वो बिटकॉइन में सरमायाकारी करें, बिटकॉइन को अपना सेव हेवन समझे, वो उसकी बजाय फ़िलहाल जो डॉलर पेज स्टेबल कॉइन्स हैं उसको सेव हेवन समझ रहे हैं। तो इमर्जिंग मार्केट में, यानी ये इन अदर वर्ड्स के शॉर्ट टर्म आपको बिटकॉइन की रिटेल साइड पे जो छोटे मोटे इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने अपने वेल्थ को सेव करना होता है, इन्फ्लेशन से बचाना होता है, तो वो बिटकॉइन को स्टोर ऑफ वैल्यू समझने के बजाय फ़िलहाल आर्जी तौर पे डॉलर में आसानी से अपनी वेल्थ को स्टोर कर रहे हैं। तो इन अदर वर्ड्स शॉर्ट टर्म आपको रिटेल की साइड पे बीटीसी की डिमांड नज़र नहीं आएगी अभी फ़िलहाल, ये स्पेशली डेवलपिंग कंट्रीज़ की साइड पे। जब इन लोगों को एहसास होगा कि नहीं भाई, डॉलर इज़ नॉट अ स्टोर ऑफ वैल्यू, बिटकॉइन इज़ द स्टोर ऑफ वैल्यू, जिसको कुछ टाइम लग सकता है, तो फिर आपको रिटेलर भी की साइड से भी बिटकॉइन की डिमांड आपको नज़र आएगी। बड़ा अच्छा एनालिसिस है। दूसरी एक गुड न्यूज़ है, ख़बरें हैं कि यूएस गवर्नमेंट का जो शटडाउन है, यूएस गवर्नमेंट दोबारा ओपन होने जा रही है। अगर ऐसा होता है तो मार्केट आपको दोबारा क्विकली रिकवरी करती हुई नज़र आ सकती है। अगर हम जो इन्वेस्टर्स हैं वॉल स्ट्रीट के, उनका डाटा देखें तो वो मुसलसल सुलाना एलटीसी हाइडेरा के ऊपर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। इवन के वो बिटकॉइन और इथेरियम से आउटफ्लो भी हमें नज़र आता रहा है। लेकिन फ़िलहाल कल के दिन इन वॉल स्ट्रीट के इन्वेस्टर ने ETF में बीटीसी भी बाय किया है मैसिव, इथेरियम भी बाय किया है, सोलाना भी बाय किया है, एलटीसी, बाकी ये सारे टोकन उन्होंने वहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया। अगर हम आल्टकॉइन मार्केट में देखें तो पिछले चंद दिनों से बावजूद इसके कि बीटीसी इथेरियम आपको जो लीडिंग प्रोटोकॉल्स हैं वो प्रेशर में नज़र आ रहे हैं, लेकिन कुछ आल्टकॉइन्स मैसिव पंप किए हैं पिछले इसी ये 4-5 दिनों के अंदर। ठीक है, इसके अलावा कुछ और इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स है। मिसाल के तौर पे डोनाल्ड ट्रंप की कल की एक जो स्पीच है वो दिखाई जा रही है, जिसमें वो बड़ा मतलब पुरजोश कह रहे हैं कि वो यूनाइटेड स्टेट को बिटकॉइन सुपर पावर बनाएंगे, वो क्रिप्टो कैपिटल बनाएंगे पूरी दुनिया का, और वो हमेशा AI और क्रिप्टो में चाइना से लीड करते हुए नज़र आएंगे। और इसकी एक वजह भी है, मैंने आपको बताया था कि अमेरिकी जो थिंक टैंक्स हैं उनकी जो इस्टेब्लिशमेंट है पॉलिटिकल और बाकी जो सारी उनकी सिविल सारी इस्टेब्लिशमेंट है, उन सब को बता दिया गया कि अगर अमेरिका के ने सर्वाइव करना है
چائنا کو کمپیٹ کرنا ہے تو ان کے پاس لیوریج ہے کرپٹو کا. کرپٹو کے ذریعے وہ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. وہ کیسے؟ کیونکہ ساری دنیا میں فی الحال ڈالر جو ہے وہ ڈومینیٹ کرتا ہے. وہ ڈالر کو کرپٹو میں کنورٹ کریں گے, یعنی اسٹیبل کوئن میں کنورٹ کریں گے, اور ساری دنیا اس کو بائی کرے گی. اور یہ عارضی طور پہ چند سال اسے ضرور نکال سکتے ہیں وہ. اچھا, اس کے علاوہ جی ونٹر میوٹ کی بھی بڑی انٹرسٹنگ انالیسز ہے, میں چاہتا ہوں آپ کے ساتھ شیئر کروں. وہ کہتے ہیں جی گلوبل لیکوڈیٹی ضرور انکریز ہو رہی ہے. گلوبل لیکوڈیٹی انکریز ہونے کا مطلب یہ ہے کہ مارکیٹ میں پیسہ آ رہا ہے. جب مارکیٹ اکانومی میں پیسہ آتا ہے تو وہ رسکی مارکیٹس میں بھی جاتا ہے. اب یہ پیسہ کرپٹو میں آنے کی بجائے فی الحال یہ پیسہ آپ کو ایکوٹیز اور اے آئی سیکٹر میں جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. الٹیمیٹلی کرپٹو وڈ آلسو بھی انکلوڈیڈ. جب کرپٹو میں یہ گلوبل کرنسی جو سپلائی انکریز ہو رہی ہے, جب آپ کو کرپٹو میں بھی جاتی ہوئی نظر آئے گی تو کرپٹو مارکیٹ بھی آپ کو میسو پمپ ہوتی ہوئی نظر آئے گی. اگر ہم پروفٹ ٹیکنگ کی بات کریں, اوجیز کے حوالے سے آلریڈی میں آپ کو اپڈیٹ کر چکا ہوں پچھلی چند ویڈیو میں. شارپ لنک گیمنگ کے حوالے سے بھی رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے 5000 سے زیادہ ایتھیریم OKX میں ڈپازٹ کیا ہے. ان ادر ورڈس وہ وہاں پہ پروفٹ ٹیکنگ کرنا چاہ رہے ہیں. اس کے علاوہ بلیک راک نے بھی کچھ 4000 سے زیادہ BTC کوئن بیس میں موو کیا ہے. اور کوئن بیس اس وقت پریمیم میں بھی خبریں ہیں وہ چل رہا ہے. پریمیم کا مطلب دوسرے لفظوں میں وہاں کے جو انویسٹر ہیں ان کا بٹن ابھی بھی سیل سائڈ کے اوپر ہے. ٹھیک ہے, لیئر زیرو نے اپنے ٹوکن کی ویلیو کو بچانے کے لیے بائی بیک کیا ہے. 10 ملین کا ZRO ٹوکن انہوں نے بائی کیا ہے. اچھا, لاسٹ میں جاتے جاتے لینیا کی ایک اور کیمپین کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا. اور یہ کیمپین بتاتے ہوئے مجھے ایک آرٹیکل چند دن پہلے میں نے پڑھا تھا, بڑا انٹرسٹنگ آرٹیکل تھا. اس کا خلاصہ بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ کرپٹو مارکیٹ میں ایکچولی چل کر ہے. ایک انویسٹر, ایک ریٹیلر کے پوائنٹ آف ویو سے ہٹ کے یہ جو بلڈرز ہیں جو کرپٹو ایپس وغیرہ بناتے ہیں, جو ان کو گرو کرتے ہیں, ان کی کیا تھنکنگ ہے, ان کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے مارکیٹ میں جو آلٹ کوئنز ہیں اس کے حوالے سے. لیکن پہلے میں بتاؤں یہ کیوں مجھے آرٹیکل یاد آیا. لینیا نے جناب سال ہا سال پرانا یہ پروٹوکول, یہ مارکیٹ کا ایک بڑا پلیئر ہے, یعنی کوئن بیس معاف کیجیے گا میٹا ماسک جو ہے ان کا یہ بلاک چین ہے لینیا. اور انہوں نے سیم وہی جو روایتی طریقہ کار ہے کرپٹو مارکیٹ میں گروتھ کا, اس کو اپنایا. مطلب کیا جی, 3 ماہ کا یہ منتھ گروتھ پروگرام ہے. سیم پرانے جو بلاک چینز اپنی ایکو سسٹم کو ڈیولپ کرنے کے لیے کیمپین چلاتی ہیں کہ بھائی ہماری بلاک چین کے اوپر آپ ایپس بلڈ کرو, جو سب سے زیادہ ٹریفک لائے گا, یوزر لائے گا, ہم اس کو جناب اپنے ٹوکن آفر کروائیں گے. اب نہیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب میں آپ کو آرٹیکل بتاتا ہوں کیوں یہ بالکل ایک بیکار سی ایکٹیویٹی ہے جو لینیا نے کی ہے. وائی کرپٹو کانٹ بلڈ اینی تھنگ لانگ ٹرم. بہت انٹرسٹنگ آرٹیکل ہے, اگر آپ پڑھنا چاہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں. روزی نام کا یہ آتھر ہے یا آتھر ہیں جنہوں نے یہ لکھی, آپ پڑھ سکتے ہیں. یہ ہیڈ آف گروتھ ہیں 10 پروٹوکول کی. انہوں نے کہا جی موسٹ کرپٹو فاؤنڈر جو ہیں جن کو یہ جانتی ہیں وہ 3 بار پیوٹ کر چکے ہیں. پیوٹ سے مراد, اگر میں ہوں مثال کے طور پہ, میں نے کوئی گیم بنائی ہے, گیم تھوڑی سی ہائپ ہوئی ہے, ادھر سے جیسے ہی تھوڑی سی پاپولر ہوئی ہے تو میں نے کسی نہ کسی طریقے سے ایگزٹ لے لی ہے اور ایک نیا ایپ بنا دیا ہے. تو اس کی بھی ساری سٹوری ہے کہ یہ جو فاؤنڈرز ہیں, یہ جو کرپٹو ایپس بناتے ہیں, یہ کیوں 3 بار پیوٹ کر چکے ہیں, کیوں 3 بار اپنے پرانے پروٹوکول کو چھوڑ کے نئے پروٹوکول لانچ کرتے ہیں, نئے ایپس لانچ کرتے ہیں. انہوں نے کہا جی سیم یہی جو لوگ ہیں یہ NFTs 2021 میں بنا رہے تھے, پھر اس کے بعد یہ DeFi ییلڈ مارکیٹ میں آگے 2022 میں, اور پھر پچھلے چند مہینے AI سیکٹر کا بڑا بوم تھا جو ایجنٹ مارکیٹ ہے اس کی, ادھر انہوں نے ایپس بنائے. لیکن دے آر ناٹ رانگ ٹو پیوٹ. وہ صرف فاؤنڈرز ہی صرف غلط نہیں ہیں, اس میں ہم یوزرز بھی اور جو VCs ہوتے ہیں, وینچر کیپٹلسٹ جو انویسٹر ہوتے ہیں, ان فاؤنڈرز کو پیمنٹ کرتے ہیں کہ وہ ایپس بلڈ کریں. یہ سب مل کے ایکچولی مجبور کرتے ہیں اس کو. کہتے ہیں جی یہ جو کرپٹو پروٹوکول کا سائیکل ہے, پہلے جب ایتھیریم لانچ ہوا اسمارٹ کانٹریکٹ والا, تو پہلے یہ 2-3 سال تک ہر ایپ جو ہے اس کا جو مطلب اچھا پروٹوکول ہے, میں اس کی بات کر رہا ہوں, ایسے پروٹوکول نہیں جو کئی ہزاروں لانچ ہوتے ہیں چلے جاتے ہیں. جو اچھے پروٹوکول ہیں ان کی بات ہو رہا ہے. جو اچھا پروٹوکول ہے اس کا جو سائیکل ہے وہ 2 سے 3 سال ہوتا تھا. ابھی وہ کم ہو کے جناب ICO سے پہلے 2-3 سال, ICO کے بعد پھر 2 سال, اور آج کل کوئی پروٹوکول بڑا ہی لکی ہوگا جو 1.5 سال اس کی لائف ہوتی ہے, ادروائز وہ ڈیڈ ہو جاتا ہے. اور جو فاؤنڈرز ہیں, جو ٹیم ہے, ان کی نئی ہائرنگ ہو جاتی ہے, وہ نئے پروٹوکول کی طرف چلے جاتے ہیں یا وہ نیا پروٹوکول لانچ کرتے ہیں. تو بڑا انٹرسٹنگ یہ آرٹیکل ہے, میں چاہتا ہوں آپ اس کو ریڈ کریں. اگر آپ کرپٹو مارکیٹ
کی ڈائنامکس کو سمجھنا چاہتے ہیں تو یہ ایکچولی آیا تھا کہ لینیا سیم اسی جو پرانی ریٹورک ہے، جو پرانا طریقہ واردات ہے، سیم اسی کو لینیا بھی فالو کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو کرپٹو مارکیٹ میں ان ادر ورڈز یہ آرٹیکل پڑھ کے آپ کو کیا میسج ملے گا کہ بھائی اگر آپ نے سیو انویسٹمنٹ کرنی ہے، ڈونٹ گو بیانڈ بٹ کوائن ایتھیریم. باقی آپ اس کے علاوہ جہاں بھی انویسٹمنٹ کریں گے وہ رسکی انویسٹمنٹ ہے. ٹھیک ہے، یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید ہے میری یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.